السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آئیڈیل الیکٹریکل کے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم انشاءاللہ یہ ایک ڈبل سپیڈ والی موٹر آئی ہے اس پہ ڈسکس کریں گے. یہ ہمارے لیے بھی ظاہر ہے وہ پہلے تو بڑا عرصہ ہو کے بنائی ہے. نئی چیز آتی ہے تو چینل کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ بڑی اچھی سی اور صاف ستھری کوئی بھی ایسی ویڈیو آئے انفارمیٹو اور وہ بناتے ہیں. یہ 8 kW اور 3 kW یعنی 10 hp اور 4 hp یہ بنتی ہیں تقریباً. تو یہ کیا کیا ہوا کہ ہم پہلے جتنی بھی موٹریں بناتے تھے وہ ہم ایک ہی وائنڈنگ کر کے اس میں سے ڈبل سپیڈر نکالتے تھے. لیکن یہ جو موٹر ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک پہلے 1450 rpm والی علیحدہ وائنڈنگ کی ہوئی ہے اور یہ 900 rpm والی 9 sets ڈال کے 18 بھی ڈال لیتے ہیں اور 9 بھی ڈال لیتے ہیں جس طرح دوسری موٹریں بناتے ہیں. بڑا سمپل ہوتا ہے. کوشش کیا کریں کہ چیز اگر سمجھ لگ جائے نا جی ساری زندگی کے لیے فائدہ ہو جاتا ہے. دو بینڈنگ ہے اور دو سپیڈ ہیں. پچ اسی حساب سے آ جاتی ہے. باہر بندہ کنیکشن اس کے سیٹنگ کر لیتا ہے. تو یہ موٹر ہم انشاءاللہ بنائیں گے. ابھی ہم نے کاٹنی ہے تو دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ جتنا حساب ہو گیا ہے یہ ایک ویڈیو ہم بنا لیں گے تیار کر لیں گے. باقی اس کی پچ اور ٹرنیں تاریں وزن زار یہ نکالتے ہیں وزن کرتے ہیں سارا اس کا میجرمنٹ کریں گے انشاءاللہ وہ بنائیں گے. تو پھر باقی جو ہے نا وہ اگلی ویڈیو میں ہم ڈسکس کر لیں گے. اس کے ساتھ ہی انشاءاللہ کوشش کریں گے اگر گیپ آ گیا کوئی اور ویڈیو بنانی پڑ گئی تو وہ تھوڑا سا فرق پڑ جائے گا. تو کوشش کیا کریں کہ ویڈیو پوری دیکھ لیا کریں اور بات کو سمجھا کریں. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. چینل بھی سبسکرائب کریں کمنٹ بھی کریں اور اگر ایمرجنسی ہو تو فون کر لیا کریں. ویسے میرے واٹس ایپ نمبر چل رہے ہوتے ہیں. دونوں نمبر میرے واٹس ایپ پہ ہیں اور دونوں ہر وقت آن رہتے ہیں الحمدللہ. ایک میرا نمبر 0308-7920-750 یہ پہلے جیز کا تھا. میں نے زونگ پہ کرایا ہوا ہے. ہماری ورک شاپ ظاہر ہے یہ بیسمنٹ میں ہے تو سگنل نہیں آتے تھے نا. یہ زونگ پہ کی ہوئی ہے. اور دوسرا یو کا ہی نمبر ہے 0336-7047-133 دونوں پہ واٹس ایپ بنے ہوئے ہیں. آپ مشورہ بھی کر سکتے ہیں اور فون بھی کر سکتے ہیں. کئی دوست جو ہیں وہ فون میسج کر دیتے ہیں اور چار چار دن انتظار کرتے رہتے ہیں. آپ نے جواب ہی نہیں دیا. آپ کے سامنے ہم بھی کام کرتے ہیں ورک شاپ میں مصروف رہتے ہیں ایمرجنسی بن جاتی ہے اور اتنے نمبر آئے ہوتے ہیں کہ دیکھنے نہیں ہوتے دیر ہو جاتی. تو جیسے ہی پھر ہم پڑھتے ہیں تو جواب دیتے ہیں. یہ ڈبل سپیڈ ڈبل وائنڈنگ ڈبل سپیڈ موٹر ہے اور انشاءاللہ کوئی اگلی آ گئی تو وہ سنگل وائنڈنگ والی جس میں ڈبل سپیڈیں نکالی ہوتی ہیں انشاءاللہ وہ بنائیں گے. تو اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اگلا حصہ جب مکمل کریں گے انشاءاللہ پھر آپ کو اگلا حصہ جو ہے اس کا وہ تعارف کرائیں گے. اللہ حافظ. السلام علیکم.